بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورس پریڈکشن کی سیریز میں آج میں جو میں ایک پیشن گوئی کرنے جا رہا ہوں وہ میں کر رہا ہوں پاکستان اور چائنا کا جو کو پروجیکٹ ہے، جوائنٹ پروجیکٹ جو ہے JF-70 کے بارے میں، JF-70 بلاک 2 کے بارے میں بتاؤں گا آپ کو کہ آپ آنے والے وقت میں دیکھیں جو چائنیز ایئر فورس ہے، ٹھیک ہے، PLA اسے کہتے ہیں لوگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے زیادہ تر، تو وہ جو ہے اپنے آنے والے وقت میں جو ہے جہاں پر ٹرینر جیٹس جو ہیں، جہاں پر ایک ماڈرن ٹرینر جیٹ جو چل رہا ہے، جو یعنی کہ آپ کے پائلٹس کو ٹریننگ بھی دیتا ہے اور پلس ضرورت پڑنے پر وہ جو ہے آن گراؤنڈ بیسس یعنی کہ گراؤنڈ ٹو ایئر ٹو گراؤنڈ اور ایئر ٹو ایئر میں کی کیٹیگری میں بھی وہ کام آ سکتا ہے، وہاں پر یوٹیلائز کریں گے. کیونکہ یہ میں پیشن کو اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اکثر انڈینس اور کچھ اور بھی جو میرے دوسرے جو تھے لوگ وہ کہتے تھے اکثر کہ پاکستان جب چائنا نے اس جیٹ کو نہیں لیا جو ہم نے اس کو کیوں لیا اور یہ چائنا اس کو نہیں خریدا اور یہ لاوی پروجیکٹ ایٹسٹرا ایٹسٹرا جو بھی ہے. تو یہ میری پیشن گوئی ابھی تک یہ پیشن گوئی کسی نے بھی نہیں پتہ کی ہے. یہ آپ ٹائم دیکھ رہے ہوں گے ابھی تو خیر 6:23 ہو گئے، ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں صبح کا ٹائم ہے، تو آج 23 ستمبر ہے، تو شاید جو ہے شام کو تاکہ دوپہر کو کر دے، اس میں بتا رہا ہوں. لیکن یہ میرا چیلنج ہے آج کی ڈیٹ سے پہلے اب تک یہ کسی پیشن گوئی کسی نے بھی نہیں کی ہوگی. اور دوسرا سے بڑی بات جو ہے اس کی ڈیٹیل میں آگے جا کے بتاؤں گا، نہ ہی جو کسی نے اب تک کی پیشن گوئی جو ہے وہ کسی بلاگ ایک چینل پر دیکھیں. یہ میری اپنی اسیسمنٹ ہے کیونکہ میں نے کچھ چیزیں دیکھی ہیں، کچھ سورسز ڈسکشن چلی تھی میرے کچھ ریٹائرڈ آفیسر سے ایئر فورس سے، انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ یہ اس طرح کے چانسز بہت زیادہ ہو سکتے ہیں. لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، دوستوں میں شیئر کیجیے. اور اگر مجھ سے پہلے کسی نے پیشن گوئی کی ہے تو جیسا کہ میں ہر دفعہ اس چیز کو میں چیلنج کرتا ہوں، میں اسے 1 لاکھ روپیز 1 لاکھ روپے کا انعام دوں گا اگر کوئی اسے پروف دے نکال کے مجھے دکھائے. میں پھر کہہ رہا ہوں آج کی ڈیٹ سے پہلے، ٹھیک ہے، کیونکہ یوٹیوب جو ہے وہ ٹائم نہیں دیکھتا، وہ جو ہے اکثر وہ جو ہے وہ ڈیٹ رکھتا ہے، ٹھیک ہے، آج کی ڈیٹ سے پہلے. تو شام کو کوئی کر دے، کوئی اور کر دے، میں کچھ کہہ نہیں سکتا. اگر کوئی کرے گا بھی تو کوئی ایک آدھ شاید بھی آدمی ہو، ٹھیک ہے، شاید وہ بھی مجھے مشکل لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، ڈیٹیل میں آگے جا کے بتاتا ہوں آپ کو اس کی.